السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. سرمائے حیات ہے سیرت رسول کی، اسرار کائنات ہے سیرت رسول کی، بنجر دلوں کو آپ نے سیراب کر دیا، ایک چشمہ صفات ہے سیرت رسول کی. محترم سامعین کرام، آج مجھے جس موضوع پر لب کشائی کا موقع ملا ہے وہ ہے اسوہ حسنہ. معزز سامعین کرام، یہ تو وہ موضوع ہے جس کے بیان کے لیے ساری دنیا کے درختوں کو قلم بنا دیا جائے، سمندروں کے پانی کو روشنائی بنا دیا جائے، اور زمین سے قلعہ تک اوراق بنا دیا جائے. تو گمان کیا جا سکتا ہے کہ قلم ختم ہو جائے گی، سمندروں کا پانی خشک ہو جائے گا، اور زمین سے قلعہ تک اوراق پر ہو جائے گی. لیکن میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پر مکمل نہ ہو پائے گی. زندگی بیت گئے، قلم ٹوٹ گئے، تر اوصاف کا ایک باب بھی پورا نہ ہوا. موزو سامعہ کرام، یہ ایک مومن کے لیے اور مسلمان کے لیے اور ایک کلمہ گو کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارک ہر لحاظ سے مرکزوں میں ہو رہے، یہی اعتقاد کا منبع ہے. یہ زمین و آسمان، یہ طرف مشرقین اور مغربین نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کی اندر گم ہے. اس کا عقیدہ قرآن ہر رنگ و بو میں، لال پھول میں، مہکتے ہوئے چمن میں، اور کلیوں کی مہک میں، بلبل کی چیک میں، اور ہوائیوں کی لہر میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جلوے دیتی ہے. مگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں میں سب سے اعلیٰ ہے، ہماری پہچان کے حد سے بھی بالاتر ہے. جب فلسفیوں نے کل نہ سکا اور ترن حل نہ ہوا، وہ راز کملی والے نے بتلا دیا چند اشاروں میں. محمد سامع کرام، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پوری انسانیت کو پیغام انجاد دیا. موجودہ شاہی نقطۂ فرعون رسبت ابو جہل کچھ اس طرح سے مٹ گئی کہ کوئی زمانے کی گردش فروسیہ زندہ نہ کر سکے. محمد سامع کرام، آج کے یہ ترقی یافتہ دور اور ایٹم اور منطق کا دور ہے، خطے کا پرواز ہے، چاند پر لوگ قدم رکھتے ہیں، سائنس سے مریخ کو مستقر کرنے کا دعویٰ کیا. لیکن دوستو آئیے، آج سے 1400 سال پیچھے چلتے ہیں. جب آج کے سیارہ نہ تھا، جب آج کے تو یارہ نہ تھا، ایٹم کیا مہنگی نہ تھی اور موبائل کا تصور بھی نہ تھا. اس وقت آپ دلہ کے بیٹے، آپ نے خلقتے جگر، مکہ مکرمہ کا آزم، آہوش عالیمہ کی زینت، جس کے گھر چولہا نہیں چلتا تھا پیٹ پر بطر باندھتا ہے. لیکن اسے آپ نے نائل مقدس کو لوگوں کو سرفراز فرمایا. نفرت کی اڑان مات پڑ گئی، جبریل کی پروستن گئی، لیکن اسے تارش بھی قابل احترام سمجھتا ہے. حضور آئے تو ساری آسمش پا گئی دنیا، اندھیروں سے نکل کر روشنی میں آ گئی دنیا. محمد سامع کرام، 1400 صدیاں گزر گئی، لیکن روشنی کا یہ مینار آج بھی سوئے بن کر پوری آب و تاب سے چمک رہا ہے، اور دنیا آپ کی نظیر پیش کرنے سے قاصر ہے. تاریخ اگر ڈھونڈے گی ثانیہ محمد، ساری تو بڑی چیز ہے، سایہ نہ ملے گا. اللہ رب العزت نے قرآن مجید میں آپ کا نام 100 آیتوں میں نہیں بلکہ 1400 آیتوں میں نازل فرمایا، اور ساری آیات میرے نبی کا خلق کو بتاتی ہے. قرآن سے پوچھا جاؤ، یہ نبی کا خلق کو بتاتا جائے گا. میں نے پوچھا یہ قرآن، یہ تو بتا میرے نبی کا ہاتھ مار کیسے تھے؟ تو قرآن نے کہا، وما رمیت اذ رمیت ولکن اللہ رما. قرآن سے میں نے پوچھا میرے نبی کا خلق کیسے تھے؟ تو قرآن نے کہا، وانک لعلی خلق عظیم. محمد سامع کرام، جس کی سیرت کی شان میں قرآن گواہی دیتا ہوں، اس کی سیرت کی شان مجھے اسے ادنے انسان کا اسے بتا سکتا ہوں. بس اتنا کہوں گا کہ آپ کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی مکمل ضابطہ حیات ہے. وما علینا الا البلاغ المبین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.